السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل نوشین فیشن ڈیزائنر۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش اور سلامت رکھے۔ آج کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں ہوں نوشین۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لیڈیز شوز ڈیزائن لے کر آئی ہوں۔ اس میں بہت اچھے اور پیارے پیارے ڈیزائننگ آئیڈیاز آپ کو ملیں گے۔ نیو اسٹائل میں اچھے برائڈل شوز ہیں اور سمپل شوز بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں ہیل میں۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، آپ کو اس میں بہت اچھے اور پیارے پیارے ڈیزائن نظر آئیں گے۔ ہم نے کپڑوں کے ڈیزائن آپ کو دکھائے، بچوں کے، بڑوں کے، سوٹ کے ڈیزائن، بوائز کے، گرلس کے، ہر طرح کے ڈیزائن دکھا دو۔ سوچا کہ کیوں نہ آپ کے لیے شوز کے ڈیزائن بھی لے کر آئیں، کیونکہ جوتوں کے ڈیزائن بھی آپ کو دیکھنے چاہیے۔ تو اس میں نیو پیارے پیارے ڈیزائن میں نے بنے ہیں، بہت اچھے اچھے ڈیزائن ہیں، تو آپ دیکھ سکتی ہیں۔ اگر آپ اپنے لیے خریداری کرنا چاہتے ہیں، کوئی شادی ہے، پارٹی ہے، تو اس میں بہت اچھے ڈیزائن ہیں جو آپ گھر بیٹھے آن لائن آڈر پہ بھی گھر بیٹھے شوز منگوا سکتے ہیں۔ بہت اچھے پیارے پیارے سینڈل بھی ہیں اور اچھے بند شوز بھی ہیں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ پیارے ویورس، اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کر دیجیے گا، اور اگر چینل بھی نہیں ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، شکریہ۔ پارٹی ویئرس کے لیے اور برائڈل کے لیے تو یہ زبردست ڈیزائن ہے، اور سمپل ڈیزائن بھی ہے اس میں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ جیسے کہ آج کل فیشن ہے، میم ہے، تو اسی کے حساب سے میں نے آپ کے لیے ڈیزائن چنے گی۔ شوز میں سینڈل بھی ہیں، بند شوز بھی ہیں، اچھے پیارے پیارے سے گلیٹرس کے ساتھ ڈیزائن قسم کے بھی آپ کو نظر آئے ہیں۔ دیکھیے گا جو بھی ڈیزائن ہمیں سنا دیجیے گا۔
آپ نے بہت اچھے پیارے پیارے ڈیزائن دیکھے، لو کوالٹی میں آپ کو ڈیزائن نظر آئے اور بیسٹ اچھے ڈیزائن بھی آپ کو نظر آئے۔ مجھے امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر ویڈیو اچھی لگے پلیز ہمیں بتا دیجیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ شکریہ، ابھی کے لیے ڈیزائن ہونے جا رہے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اپنا اور اپنے